السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ایک اور چھوٹی سی حدیث آپ لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں، لہٰذا جو چینل پر نئے ہیں ان سے میری یہی ریکویسٹ ہے، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں۔ انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو دروازے گناہ کے ایسے ہیں جن کی سزا دنیا میں جلدی ملتی ہے، سرکشی، بغاوت اور نافرمانی۔ جابر رضی اللہ عنہ سے مرفوع مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے ساتھ بصیر کی طرف چلو جو بنو واقف میں ہے کہ ہم اس کی عیادت کریں، وہ ایک نابینا آدمی تھا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسیہ نافرمانی کرنے والے نام تبدیل کیا اور فرمایا، تم جمیلہ ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو انہی حدیثوں کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔